الرحمن الرحیم, السلام علیکم ناظرین, ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل. آج ہم آپ کو لے چل رہے ہیں افطاری کی دعوت میں, تو آج ہمارے ساتھ آپ بھی افطاری کیجیے. اور ایک نئے مہمان سے ہم آپ کو ملانے والے, دو نئے مہمان سے آپ کو ملانے والے ہیں. یہ ہماری بھتیجیاں ہیں, چھوٹی اور بڑی دونوں ٹوینس بیبیز ہیں, ان کو ہم لاسٹ میں ملائیں گے. یہ دو خوشخبری آپ کو ہم نے سنائی, میری بھتیجیوں سے ملیے گا. اور ہم لے چل رہے ہیں آپ کو افطار پارٹی میں, ہمارے تایا ابو کے بڑے بیٹے کے یہاں افطار پارٹی ہے, تو ہم لوگ وہاں جا رہے ہیں. تو آپ بھی ہمارے ساتھ چلیں افطار پارٹی. دیکھیے ہمارا راستہ, ہم لوگ یہاں سارے گھر کے بچے بڑے سب لوگ افطار میں جا رہے ہیں, جو افطار ہیں سارے لوگ جا رہے ہیں. ابھی بس تھوڑا سا راستہ ہے, بہت جلد ہم لوگ وہاں پہنچ جائیں گے. بس تھوڑا سا ایک منٹ کا ویٹ کیجیے آپ کو ہم. یہ دیکھیے یہاں پہ ایک تالاب ہے, بہت فیمس ہے یہ تالاب. تو یہ تالاب سے گزرتے ہوئے بیچ میں روڈ ہے, اور ادھر سے گزرتے ہوئے ہم پہنچ گئے ہیں بس بازار میں. اور بس جسٹ اے منٹ اور یہ ہم پہنچ گئے تایا ابو کے گھر. تو یہ ابھی ان کے گھر میں کام لگا ہوا ہے, باہر سے ابھی کام باقی ہے, ابھی اندر گھر بن چکا ہے, نیا کمپلیٹ ہوا ہے. ابھی یہاں پر سب سارے لوگ تیاری کر رہے ہیں افطار کی, لگا رہے ہیں تھوڑے تھوڑے سامان, ابھی پہنچ رہے ہیں. ہم لوگ پہنچ گئے تھے 10 منٹ پہلے, اور یہاں اندر سے ہم نے تھوڑی سی ویڈیو بنا لی ہے. تو اندر میں یہاں آپ دیکھیے دہی بھرے, اور یہ یہاں کھیر اور فروٹس اور ساری چیزیں لگ رہی ہیں. زیادہ تر چیزیں باہر دیکھیے لگ چکی ہیں, اور اندر بھی لگ رہی ہیں اوپر. تو یہ باہر جینٹس کے لیے ہے اور اوپر عورتوں کے لیے ہے. تو چلیں ہم لوگ, باہر تو جا نہیں سکتے, تو یہاں سے آپ کو تھوڑی سی دکھا دے رہے ہیں. دیکھیے کتنی دور تک لگا ہوا ہے, بہت سارے گیسٹ آئیں گے, روزدار آئیں گے. ہم لوگ اوپر پہنچ چکے ہیں, بالکل اذان کا وقت ہو چکا ہے, اور ہم لوگ افطار پارٹی میں سب لوگ بیٹھنے والے ہیں. دیکھیے یہ سب سامان, یہاں بہت ساری چیزیں لگی تھی اور ہم لوگوں نے بہت انجوائے کیا. یہ ہماری بھتیجیاں ہیں, یہ ایک بڑی بیٹی ہے اور دوسری ماشاء اللہ دونوں بہت پیاری بہت کیوٹ ہے. ان کی بڑی بہن وہ دیکھیے کھڑی ہوئی ہیں, یہ چھوٹی ہے ایک بڑی, دونوں ہیں. اور ابھی ان کے کانوں میں اذانیں ہونے جا رہی ہے, ان کے ابا جی اذان دیں گے. تو ہاں, تو اذان ہو گئی ہے, یہ دونوں پاس پاس لیٹ گئی ہیں, ماشاء اللہ کیوٹ بیبیز. اور ان کی بڑی بہن وہ گود میں لینا چاہ رہی ہے, ان بچوں کو کھلانا چاہ رہی ہیں. اور یہ پتلے پتلے دبلے دبلے سے میری پیاری پیاری بیٹیاں دیکھیے کتنی بے خبر سو رہی ہیں, ہم ان کو ڈسٹرب کر رہے ہیں اور بہت مزے کر کے سو رہی ہیں ماشاء اللہ. ادھر یہ سو رہی ہیں, ادھر یہ سو رہی ہیں, دونوں سو رہی ہیں. آپ بھی ان سے ملیے, اور ان کی اچھے نصیب کے لیے, لمبی خوشگوار زندگی کے لیے آپ سب سے دعا کی درخواست ہے. ضرور ان کو دعا میں یاد رکھیے گا. یہ ہماری بھتیجیوں کو اللہ اس ماہ رمضان کے مبارک مہینے میں ان کی آمد پہ اللہ انہیں بہت بہت لمبی عمر دے اور اچھے نصیب کرے. یہ اب ہم لوگ گھر آ چکے ہیں, یہ ہاسپٹل سے بچے گھر آ گئے ہیں. یہ بہت مزے کر رہی ہیں, ان کی بڑی بہنا یہ دیکھیے گود میں لے کر بیٹھی ہوئی ہیں. اور اب اجازت دیجیے, دعا میں ضرور یاد رکھیے گا, پھر ملیں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے جاتے جاتے سبسکرائب کر کے جائیے گا. اللہ حافظ.